السلام علیکم ورحمت اللہ. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس ٹائم ادھر ہیوی قسم کی ژالہ باری اور بارش جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے. موتیوں کی طرح آسمان سے جو ہے وہ برف کے ٹکڑے زمین پہ برس رہے ہیں اور آپ دیکھیں کیسے زمین پر گر کے اور وہ اٹھ رہے ہیں دوبارہ اوپر کی طرف. اور بہت پیارا موسم ہو چکا ہے, گرمی کی شدت جو ہے وہ ٹوٹ چکی ہے اس ٹائم.